نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد قال الله تعالى ما كان محمد عبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما صدق الله العلي العظيم. نگاہ عشق و مستی میں وہی اول وہی آخر, نگاہ عشق و مستی میں وہی اول وہی آخر, نگاہ وہی قرآن وہی فرقان وہی یاسین وہی طٰہٰ. برادران اسلام, مجھے عقیدہ حتم نبوت پر آپ سے مخاطب ہونے کا شرف ملا ہے. میرے نزدیک میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنے بعد کسی نبی کی خبر نہ دینا ہی عقیدہ حتم نبوت کی سب سے بڑی دلیل ہے. میرے دوستو, یہ کائنات آپ کو دعوت نظارہ دے رہی ہے. وہ منظر کتنا حسین ہوتا ہے جب مشرق کی گوشت سے سورج اپنے سر پر کنوں کا تاج سجا کر طلوع ہوتا ہے, جب باد نسیم گلوں سے سیر چار کرتے چمن سے گزرتی ہے, جب گل و بلبل روبرو گفتگو کرتے ہیں, جب گلاب کے مکھرے پر شبنم کے موتی جلملاتے ہیں, جب کسی صحرا میں رات کا سناٹا ستاروں کی کتہا سنتا ہے, جب کسی جھیل کے شفاف پانی میں چاند کا عکس نظر آتا ہے, جب برسات کی اندھیری بھیگی راتوں میں جگنو کا چراغاں ہوتا ہے, جب بادلوں کی اوٹ سے چاند آنکھ مچولی کھیلتا ہے, میں سوچتا ہوں کہ اگر یہ مناظر اتنے حسین ہیں تو وہ ہستی کتنی حسین ہوگی جس کے لیے سارے مناظر پیدا کیے گئے. یہ سارے مناظر حسن محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی رات ہے, انہیں کے لیے یہ بزم ہستی چلائی گئی, انہی کے لیے اس دنیا کو زیب و زینت عطا کی گئی. تو پھر کیوں نہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر گیت گائے جائے, کیوں نہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر زندگی نثار کی جائے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کائنات کی روح ہے, محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کائنات کا حسن ہے, محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کائنات کی آبرو ہے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو پتھر اور درخت بھی سلام کرتے تھے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اشارے پر ابو جہل کی مٹھی کی کنکڑیاں بھی کلمہ پڑتی تھی. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی انگلی کے اشارے سے چاند اور ٹکڑے ہو جاتے تھا. محمد اپنے رب کا اتنا پیارا کہ محمد کا رب اور اس کے فرشتے محمد پر درود بھیجتے ہیں. محمد کو دنیا پر بیچ کر رب محمد نے دنیا پر احسان عظیم کیا ہے. رب نے محمد کو خاتم النبیین بنایا, ان کے سر پر تاج حتم نبوت سجایا, پورے عالم کی فضاؤں میں لا نبی بعدی کا پرچم لہرایا. وہ سب سے پہلے باب جنت کھول کر جنت میں داخل ہوں گے. اللہ ان کو مقام محمود پر فائز کرے گا, انہیں سب سے پہلے شفاعت کا عزم ملے گا. وہ شافعِ محشر اور ساقِ کوثر ہوں گے. وہ جنت میں سارے جنتیوں کے نبی اور سارے نبیوں کے نبی ہوں گے. اللہ نے اپنے نام کے ساتھ ان کے نام کو بھی جوڑ دیا, اذانوں اور نمازوں میں اپنے نام کے ساتھ ان کو نام کو بھی شامل کر لیا. جو بد نصیب اس نام کی توہین کرے اس کے قتل کا حکم دے دیا. یہ نام کروڑوں مسلمانوں کے ناموں کا حصہ ہے, یہ نام مسلمانوں کے رگو ریشہ میں رچا بسا ہے, قلب میں اس نام کی ٹھنڈک اور روح میں اس نام کی خوشبو ہے. مسلمانوں نے ہر زمانے میں اس نام کو اپنی جان سے زیادہ عزیز سمجھا. مقومی اور غلامی کے دور میں ہزاروں مسلمانوں نے اس نام کی حرمت پر اپنی جانیں لٹائی ہیں. جب بھی کسی ملعون نے اسلام کی توہین کی, گجون مسلمانوں کی تلواریں اس کو شعلہ بان کر لپکیں گی. بلا شبہ محمد کی محبت دین حق کی شرط اول ہے, محمد کی محبت دین حق کی شرط اول ہے, اس میں اگر ہوں ہاں میں تو سب کچھ نامکمل ہے. محمد کی محبت آن ملت شان ملت ہے, محمد کی محبت آن ملت شان ملت ہے, محمد کی محبت روح ہے ملت جان ملت ہے. محمد فرش والوں کا نبی, محمد عرش والوں کا نبی, محمد انسانیت کا نبی, محمد جنات کا نبی, محمد نباتات کا نبی. قیامت کے دن سور پھونکے جانے سے پہلے جو ماں ہر بچے کو جنم دے گی محمد اس کا بھی نبی. اب سورج اندھا ہو سکتا ہے, ستاروں کی کندیلی بجھ سکتی ہیں, اجرام فلکی ٹوٹ پوٹ سکتا ہے, دریا کروانی کے روح بدل سکتے ہیں, لیکن محمد کے بعد کوئی نبی پیدا نہیں ہو سکتا. کیوں؟ اس لیے کہ محمد کے بعد کسی نبی نے آنا ہوتا تو اس کی خبر قرآن دیتا. جیسا کہ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خبر, قیامت کی خبر تورات انجیل زبور نے دی. رب کا قرآن کہتا ہے, مومن کا ایمان کہتا ہے اور میرا وجدان کہتا ہے, جس پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فدائے امی ابھی نے زندگی کی ہر ضرورت کے لیے احکام و قائم مرتب کر دیے ہو اور امت کے لیے پورے نظم و نسق بنیادیں حشر تک استوار کر دیے ہوں. اور کیا وہ نبی ہم سے یہ نہیں کہہ سکتے کہ
कि मेरे तलीम के अहया के लिए वक्तन वक्तन या बुरुजी किस्म के नबी आते रहेंगे। जाहिर है कुरान और हदीस में ऐसा कोई इशारा मौजूद नहीं, रह गया तमन नबी जिन का मान का तसव्वुर और इस पर इजमाए उम्मत है। अल्लाह ताला का फैसला कती है, सब अकराम ताबईन तबा ताबईन मुहद्दसीन फुकहा सुलहा और सबके और उल्मा सबके सब हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खत्मुल मुरसलीन होने पर ईमान रखते थे और इनके बाद कितर के नबी की आमद के कायल ना थे और ना उन्होंने इस बारे में कोई हफीज हफी कलमा कहा या इशारा किया। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे रसूल हैं, वो हमारे पास अल्लाह का काफी गाम लाए और उनके बाद कोई नबी पैदा नहीं हो सकता। जो उनके बाद नबी होने के बाद दावा करे वो पूरा अर्ज पर सबसे बड़ा झूठा है और हम किसी झूठी गबी की झूठी नबूत फैलने नहीं देंगे। मिर्जा कादियानी जहन्नम मकान है और उसकी जुरियत कान खोल कर सुन ले, यही इसके कामिल यही राद दी हैं, यही इसके कामिल यही राद दी हैं, मोहम्मद नहीं है तो कुछ भी नहीं है। वाखिरु दावा अना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।